اللہ اس کے رسول نے مال لگانے پر زور دیا. اللہ چاہتا تو سب کو مال دے دیتا, کسی کو فقیر کسی کو مالدار. مالدار کا شکر کا امتحان لیا, فقیر کے صبر کا امتحان لیا. جب مالدار لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے تو پھر عزتیں نیلام ہوتی ہیں. جب سب کچھ اپنے اوپر لگانے کا ذوق بن جاتا ہے اور اپنے ہی بڑے بڑے زیور, کپڑے, گھر, گاڑیاں. یہ بھی لاہور کا واقعہ ہے. بیگم صاحب ڈرائیور کے ساتھ گئی ہیں اور واپسی پہ کہہ رہی ہیں, اسلم ڈرائیور, آج میری بڑی اچھی قسمت, وہ ساڑی میں نے لی تو میں سمجھ رہی تھی 1,00,000 کی ہے, وہ تو مجھے 75,000 میں مل گئی, بڑی سستی مل گئی. خوش ہو کے ڈرائیور کو بتا رہی. تیسرے دن ڈرائیور کے بیٹے کا بازو ٹوٹ گیا. وہ آ کر کہتا ہے, صاحب جی میری تنخواہ میں تو اس کا علاج ہو نہیں سکتا, تو مہربانی کر کے کچھ میری مدد کر دیں, اس کا علاج ہو جائے. تو صاحب کہتے ہیں, اسلم تمہیں پتا تو آج کل کاروبار بڑا مندہ ہے, تو میرے پاس تو گنجائش نہیں, میرا ایک ڈاکٹر دوست ہے, میں اسے فون کر دیتا ہوں, وہ تمہاری مدد کر دے گا. جب اس طرح ہوتا ہے تو پھر ڈاکے, چوریاں, قتل و غارت شروع ہوتے ہیں. جب اس طرح ہوتا ہے تو مالداروں میں تکبر پیدا ہوتا ہے اور غریبوں میں ظلم پیدا ہوتا ہے. شیطان کہتا ہے کہ مجھے عبادت والے, عبادت گزار بخیل سے کبھی ڈر نہیں لگا کہ اس کا بخل اسے ضرور جہنم میں پھینکے گا. نافرمان سخی سے ہر وقت ڈرتا رہتا ہوں کہ اس کی سخاوت کب اسے جنت میں پہنچا دے.